کل ہم نے سیزن 1 پکی بلائنڈر کے بارے میں بات کی تھی، اور پکی بلائنڈر کا سیزن 1 پہ ٹومی بچ جاتا ہے، اور اس وقت پورے برمنگھم پہ ٹومی کی حکومت ہوتی ہے. لیکن ٹومی اس چیز سے خوش نہیں ہوتا کہ وہ صرف برمنگھم کے گینگ کا لیڈر ہے، تو وہ چاہتا ہے کہ وہ لندن میں جائے اور لندن میں بھی اپنی گینگ بڑھائے. لیکن جب وہ لندن جاتا ہے تو وہ اس کے لندن میں اس کو 2 لوگوں کا سامنا ہوتا ہے، ایک تو سبینی گینگ اور دوسرا ایلفی سولومون. لیکن لندن میں ایلفی سولومون تومس شیلبی کی مدد کرتا ہے. سیزن 2 میں جب ٹومی لندن جاتا ہے تو انسپیکٹر کیمبل ٹومی سے اپنا کام کرواتا ہے اور اس کو بولتا ہے کہ اسے سبینی گینگ کے ایک بندے کو مارنا ہے. ٹومی کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا اور ٹومی کو یہ کام کرنا پڑتا ہے. لیکن اس وقت ٹومی کے اپنے خاندان کی حالت ٹھیک نہیں ہے. جو آرتھر ہے وہ بہت زیادہ نشہ کرتا ہے، جبکہ جان کی اب شادی ہو چکی ہے اور وہ بھی اپنے معاملات میں لگ رہتا ہے. پولی تھامس کی چال، اس کے پلان، اسٹریٹجیز اور تھامس کے بڑھتے ہوئے کاروبار سے بہت خوفزدہ ہوتی ہے. لیکن یہیں ایک ٹوسٹ آتا ہے جب پولی کو پتہ چلتا ہے کہ اس کا بیٹا جو سے بچپن میں چھن گیا تھا وہ بھی زندہ ہے. تو اس کا نام مائیکل ہوتا ہے، جو کہ تھامس کا کزن ہے. مائیکل جو کہ تھامس کا کزن ہے، یہ پولی کا بیٹا ہے. اور پولی چاہتی ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو گینگ میں واپس لے کے آئے. تو اس کے لیے تھامس پولی کے لیے جب مائیکل کی عمر 18 سال پلس ہوتی ہے تو وہ اس کو خط بھیجتا ہے اور وہ اپنی ماں کا بتاتا ہے. تو مائیکل فیصلہ کرتا ہے کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ رہے گا آگے. اب تھامس کے پاس 2 دشمن ہیں، ایک ایلفی اور ایک سبینی گینگز. لیکن ایلفی وقتی طور پر تھامس کے ساتھ ہے، جبکہ سبینی گینگز جو دشمن ہیں جن کو ٹومی نے ہرانا ہے اور لندن پہ اپنی حکومت کرنی ہے. اسی میں انسپیکٹر کیمبل ہے، وہ اپنا سیزن 1 والا جو غصہ ہے وہ بھی نکالنا چاہتا ہے. تو وہ کوشش کرتا ہے کہ تھامس کو پھنسایا جائے. وہ کسی طرح تھامس شیلبی کے ساتھ ڈیل کرتا ہے کہ وہ سبینی کی گینگ کے جو لیڈر ہے بڑا، اس کو مارے گا، کیونکہ اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو اس کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی. وہ ایک بندہ ہے آئرش، اس کو تھامس کو مارنے کو کہا جاتا ہے. تھامس کو پتا ہوتا ہے کہ اب اس کے پاس آپشن نہیں ہے، کیونکہ یہ سرکاری ایجنٹ اس کو نہیں چھوڑیں گے، اس کو ان کے لیے کام کرنا پڑے گا. اور وہ اس مجبوری کو اپنی کو فائدے میں بدلتا ہے اور ان کے ساتھ ڈیل کرتا ہے کہ اگر وہ اس کو مارے گا تو اس کے بدلے میں اس کو ریس ہارسز، اس کو ریس کے اسٹیڈیم اور باقی چیزیں اور اس کے کاروبار ہیں وہ لندن میں لیگل کیے جائیں گے. لیکن وہ اندر سے یہ بات جانتا ہے کہ انسپیکٹر اس کو نہیں چھوڑے گا. تو وہ ونسٹن چرچل کے ساتھ بھی اپنے تعلقات بنا کے رکھتا ہے. لیکن جب وہ سیزن کے اختتام میں اس کو مارتا ہے تو اس کی قتل کے جرم میں اب انسپیکٹر اس کو سزائے موت اس کو مارنا چاہتا ہے. لیکن یہاں پر ونسٹن چرچل جو ہے وہ تھامس کو بچا لیتا ہے اور تھامس یہاں پر ونسٹن چرچل کی وجہ سے بچ جاتا ہے. لیکن اب انسپیکٹر جو کہ غداری کرتا ہے اس کو پولی اس کو انسپیکٹر جو غداری کرتا ہے اس کو جا کے اس کو مار دیتی ہے. اس طرح سیزن 2 میں اب تھامس برمنگھم سے اٹھ کے لندن آ چکا ہے اور اس نے اپنے سارے دشمنوں کو
ایک ایک کر کے ختم کیا ہے، اور اب یہ پولیٹیشین بننے کی طرف جا رہا ہے۔